السلام علیکم ناظرین، یو ٹی نیوز کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان حمزہ زیب۔ ناظرین، آج میں اپنے پروگرام میں ایک بڑا مزے کا کوشچن لایا ہوں، اور وہ کوشچن یہ ہے، آج آپ نے ان دوستوں کے نام مینشن کرنے ہیں، اس کی شکل جو ہے وہ کسی کارٹون سے ملتی ہے اور آپ ان سے بہت تنگ ہیں، تو دیکھنے والے جو ہیں وہ کمنٹس میں مینشن کریں۔ یونیورسٹی میں موجود اسٹوڈنٹ سے ہم خود ہی بات کر لیتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں، آپ کے کون سے دوست ہیں جن سے آپ تنگ ہیں اور ان کی شکل جو ہے وہ کارٹون سے ملتی ہے؟ سنوارتے نہیں ہیں خود کو؟ ولید اجاز ہے، جونی براوو سے ملتی ہے اس کی شکل۔ کارٹون سے تو نہیں ملتی، ویسے ایک کارٹون ہے تنزیل، وہ اپنے آپ سے ہی ملتا ہے کارٹون۔ انہوں نے کہا کہ کارٹون نہیں ہے لیکن کارٹون جیسا ہے، اور وہ اپنے آپ سے ہی ملتا ہے، مجھے لگتا ہے وہ شیشہ دیکھتے ہوں گے شاید صبح اٹھ کے۔ وہی۔ اچھا آپ کے کون سے دوست ہیں ان کی شکل کارٹون سے ملتی ہے؟ میری کالج کی فرینڈ ہے۔ کیا نام ہے؟ ہمنا۔ کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ اس کو دیکھ رہی ہے وہ؟ ہاں، یہ میری بیسٹ فرینڈ ہے، میرا ڈوریمون۔ ڈوریمون ہے آپ کے وہ؟ اچھا آپ کے کون سے دوست ہیں ایسے جی؟ ان کا تو ڈوری مون ہے، آپ کا نوبت ہے؟ یہی بیٹھی ہے، یہاں کبھی آئی نہیں ہے۔ تو ان کا کیا نام ہے؟ اس کا نام ہدیکا ہے ویسے، لیکن اس کی شکل ملتی ہے کچھ لیزٹ چھپکلی۔ میرا ایک دوست ہے شہزیب کھوکر، آئی تھنک وہ مکی ماؤس کی طرح گائی ہے۔ آپ کا ایسا کون سا دوست ہے؟ سب سے پہلے تو ایک مہوش ہے، اس کے بعد ایک زید ہے، ایک علی اشفاق ہے، اور ایک مافیا کود ہے عبداللہ شیخ۔ حافظ اسد جو ابھی ہمارے ساتھ ہی ایکسپیریمنٹ کرنے گیا ہوا ہے، وہ بھی لگتا ہے ٹام جیسا ہے۔ میرا ایک دوست ہے طیب بھٹ، اور اس کی شکل جو ہے وہ جاری سے ملتی ہے۔ شبان ہے، اس کی شکل جو ہے وہ ٹام سے ملتی ہے۔ چار پانچ دوست ہیں جیسے بلال، صہیب عارف، مصطفی عارف، حیدر علی، ان کی سب کی شکل کارٹون سے ملتی ہے۔ میں بھی آئمہ، مافیا، اور سب سے بڑا منصب کھولا۔ کھولا بہت بڑی ڈرامے باز اور کارٹون سے کم نہیں ہے، اور ساتھ میں علی امجد، بہت بڑا ڈرامے باز اور کارٹون کی ہے، فل کارٹون کی کاپی۔ آپ انہیں پھر 8 بجے جو ہے وہ فیس بک پہ مینشن کیجیے گا، انہیں بھی پتا چلے کہ آپ ان سے کتنی تنگ ہیں۔ ہاں جی بالکل، مینشن کریں گے۔ میسج دینا چاہیں گے انہیں، وہ دیکھ رہے ہیں۔ اپنی شکل سنوار کے آیا کرے تاکہ کارٹون سے کم لگے تھوڑا سا۔ وعلیکم السلام۔ یہ بتائیں آپ کے ایسے کون سے دوست ہیں جن کی شکل جو ہے وہ کسی کارٹون سے ملتی ہے اور آپ بہت ہی تنگ آئے ہوئے ہیں ان سے؟ میں اپنی بیسٹ فرینڈ سے بہت تنگ آئی ہوں۔ کیا نام ہے ان کا؟ فاطمہ نواز نام ہے، اور ان کی شکل جو ہے وہ مجھے بالکل برکا اوینجر جیسی لک آتی ہے ان میں۔ اس کے علاوہ اور کون سے دوست ہیں؟ اور ادھر آبے شاید بیٹھی ہوئی ہیں، وہ جو ڈوریمون میں سنی ہوئے ہیں نا، ان کے جیسی وہ لگتی ہیں۔ اچھا آپ کے کون سے دوست ہیں جی؟ جی دیکھیں، میں تو اس موقع کب سے انتظار کرتا ہوں، میں تو پوری فہرست لے کے بیٹھا ہوں۔ اچھا آپ لسٹ جو ہے ناظرین انہوں نے پہلے تیار کی ہوئی ہے، اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ لسٹ میں کس کس کے نام ہیں جی؟ نام بہت زیادہ ہیں، شروع کروں گا۔ عائشہ، فاطمہ، نیزہ، رابعہ، فرحان، نوان، سمیع، اسد اور ارم، یہ سارے بیبی لونی ٹونز ہیں۔ لسٹ آپ نے پہلے تیار کی ہے، اتنے تنگ آ گئے ہیں آپ ان سے؟ میں بتا رہا ہوں آپ کو، 6 سیمسٹر ہو گئے ہیں، میں تو ماتھے رگڑ رگڑ کے تھک گیا ہوں۔ ہماری نیک تمنا ہے آپ کے ساتھ کہ آپ کی جو مشکلات ہیں وہ آسان ہو سکیں۔ جو بیبی لونی ٹونز ہیں اللہ ان کو، میں تو کہتا ہوں عقل عطا فرمائے۔ میں تو میرا کوئی بھی ایسے دوست نہیں ہے، سارے بہت اچھے ہیں، بس ایک تو ہوگا نا، سروش ہے، میری بچپن اسکول سے دوست ہے، اس کی شکل ملتی ہے کارٹون سے۔ کیسے کون سے دوست ہیں جن کی شکل جو ہے وہ کسی کارٹون سے ملتی ہے اور خود کو سنوارتے بالکل نہیں ہو؟ ہماری کلاس میں ایک گجر ہیں، انہیں سب ڈٹو کہتے ہیں کیونکہ وہ بہت گندے ہیں، نہاتے ہی نہیں ہیں۔ کیا نام کیا ان کا؟ یہ آپ راز رہنے دیں، وہ میری بہت عزت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور کون سے دوست ہیں آپ کے؟ اور کوئی نہیں، اور بس ایک فرینڈ ہے آمنہ امان، وہ بہت کیوٹ ہے ماشاء اللہ، اور وہ ڈوریمون والا ہیئر اسٹائل بنا کے آتی ہے، اور وہ بہت اچھی لگتی ہے۔ آپ کے کون سے دوست ہیں؟ دو تھے، آمنہ۔ آپ کے کون سے دوست ہیں؟ دوست تو نہیں ہے لیکن کلاس میں ایک ڈورا ہے، اس کی شکل ڈورا دی ایکسپلورر سے ملتی ہے۔ کیا نام کیا ان کا؟ اس کا نام ہے آمنہ۔ آمنہ، اچھا آپ کے کون سے دوست ہیں؟ ذکریہ ہماری کلاس کے، ہم اسے ذکو آپ ہی کہتے ہیں، وہ لڑکیوں سے چل رہے ہیں۔ اچھا آپ کے کون سے دوست ہیں؟ میرا ایک ہی دوست ہے اشان ہاشمی، اس کی شکل بندر جیسی ہے۔ جیسی ہے، آپ کے کون سے دوست؟ دوست نہیں ہے کلاس والے، صفدر، وہ گرنچ جیسا لگتا ہے، یہ اشان ہی کارٹون لگتا ہے۔ میری کلاس میں ایک تھیٹا ہے اسماعیل، اس کی شکل ملتی ہے کارٹون سے۔ شعیب عرف شیبی، اور تار عرف بچر، بچہ بھی ہم اسے کہتے ہیں، بس یہی دو دوست ہیں۔ ان کے ایسے کون سے دوست ہیں اس کی شکل جو ہے وہ کسی کارٹون سے ملتی ہے، اور کارٹون کا مطلب یہ ہے کہ اپنا خلیہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں رکھتے، بال بکھرے ہوئے ہیں اور ڈریسنگ کوئی اچھی نہیں ہے جی؟ جی یہ آپ میری دوست سے پوچھیں گی تو وہ یقیناً میرا ہی نام لیں۔ ہاں آپ کس کا نام لیں گی؟ میں اپنی دوست کا نام لوں گی تاکہ ایون ہو جائے۔ اچھا تو کیا نام کیا ان کا؟ اسما، یہ کھڑی ہیں آپ۔ اچھا اسما کی جانب بڑھتے ہیں، ان سے پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ اسما، پہلے آپ سے تو بات کرنی ہے۔ اچھا آپ بتائیں،
میرا دوست تھا ہے اسماعیل ہے اس کا نام, وہ کارٹون جیسا لگتا ہے. کارٹون جو حلیا جو ہے وہ ٹھیک نہیں رکھتا ہے اپنا, وہ جیسے سو رہا تھا ویسے اٹھ کے آ جاتا ہے. اسماعیل دیکھ رہے ہیں کہ ہم ایسے دینا چاہیں گے ان کو کہ نا وہ تیار ہو کے آیا کریں. اچھا آپ کسی کو میسج دینا چاہیں گے تیار ہو کے آیا کریں؟ میں ہم لوگوں کو کہوں گی کہ تیار ہو کر نہ آیا کریں. تیار ہو کر نہ آیا کریں تو آپ جلتی ہیں ان سے؟ نہیں, جس دن وہ بال برش کر کے آتے ہیں سارے بچے کہتے ہیں ہم نہ آج اپنے منہ نہیں دھویا. اچھا یعنی کہ یہ بھی بات ہے. جی ناظرین, یہاں پر آپ نے دیکھا ہے اور گفتگو سنی ہے اسٹوڈنٹس کی, اور آج آپ نے ہمارے پروگرام میں دیکھا کہ دوستوں نے جو ہے وہ کس طرح اپنے دوستوں کو مینشن کیا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حمزہ زیب کو اجازت دیں, اگلی دفعہ پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.